बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मेरे बचपन की बात है। हम लोग देहाती इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं। हज़ारों साल से खेती बाड़ी, दोस्तियाँ, दुश्मनियाँ और लड़ाई झगड़े हमारा काम था। मेरे वालिद उस ख़ानदान के पहले फ़र्द थे जिन्होंने कारोबार शुरू किया। ये मुख्तलिफ़ कारोबार करते हुए आखिर में व्यापार में ठहर गए। हमारे शहर में 2 मंडियाँ थीं, पुरानी मंडी और नई मंडी। हमारा घर उन दोनों मंडियों के दरमियान था। हम एक ऐसे मोहल्ले में रहते थे जो दोनों मंडियों को आपस में मिलाता था। मेरे वालिद ने घर की बैठक को दुकान बना लिया। ये उस मोहल्ले की पहली दुकान थी। लोग मकानों और घरों के दरमियान दुकान देखकर हैरान होते थे, मगर मेरे वालिद डटे रहे। उस दुकान ने आहिस्ता आहिस्ता पूरी गली को मार्केट बना दिया। लेकिन ये मेरा मौजू नहीं। मेरा मौजू उस दुकान का हुक्का है। ये दुकान महज दुकान नहीं थी, ये मोहल्ले की बैठक भी थी, ये पंचायत भी थी और ये मोहल्ले का चाय खाना भी थी। मेरे वालिद फजर के वक्त दुकान खोल देते थे। हुक्का ताज़ा करके दुकान में रख दिया जाता था। हुक्का पंजाब का सबसे बड़ा समाजी राब्ता है। आप अगर हुक्के के मालिक हैं, आप अगर दिन में 3-4 मरतबा हुक्का ताज़ा कर सकते हैं तो आप जान लें, आपका डेरा आबाद रहेगा। मेरे वालिद का हुक्का ताज़ा होता रहता था और गली से गुजरने वाले लोग दुकान पर रुकते थे, हुक्के के पफ लेते थे, गप्पे लगाते थे, चाय या लस्सी पीते थे और अपने अपने कामों के लिए निकल जाते थे। गरीब और अमीर इस हुक्के के लिए सब बराबर थे। ये हुक्का बहुत बड़ी एक्टिविटी था। मेरे वालिद उस हुक्के का बहुत ख्याल रखते थे। उसका पेंदा पीतल का था। उस पीतल पर चमड़ा चढ़ा हुआ था। चमड़े को हर 2-3 घंटे बाद गीला कर दिया जाता था। ये गीला चमड़ा हुक्के के पानी को ठंडा रखता था। हुक्के की नलियां स्पेशल बांस की बनी हुई थीं। उस बांस पर पीतल के चमकदार छल्ले चढ़े हुए थे। नली के सिरे पर तंबाकू की तह जम जाती थी। मेरे वालिद 4-5 दिन बाद एक बारीक चाकू से ये तह साफ कर दिया करते थे। नलियों में लोहे की तार घुसाकर नलियां भी साफ की जाती थीं। तंबाकू मर्दान से खसूसी तौर पर मंगवाया जाता था। तंबाकू के ऊपर गुड़ रखा जाता था। ये गुड़ भी खसूसी होता था। हुक्के की चिल्म, हमारे इलाके में उसे टोपी कहा जाता है, गुजरात शहर की खसूसी मिट्टी से बनाई जाती है। ये गुजरात से आती थी। कीकर की छाल जलाकर चिल्म की आग बनाई जाती थी और उस आग को चिल्म में भरने के लिए खसूसी चिमटा भी होता था। वो हुक्का उस दुकान की रौनक था। लोग हुक्के के लिए सारा दिन वहाँ रुकते रहते थे, हुक्का पीते थे और आगे चल पड़ते थे। हमारी दुकान की दूसरी बड़ी अट्रैक्शन टेलीफोन था। ये मोहल्ले का वाहिद टेलीफोन था। चुनाचे लोग फ़ोन करने और सुनने के लिए भी वहाँ रुक जाते थे। पूरे मोहल्ले ने अपने अजीज़ों और रिश्तेदारों को हमारा फ़ोन नंबर दे रखा था। हम तमाम भाई स्कूल से वापसी पर टेलीफोन ऑपरेटर बन जाते थे। लोगों के फ़ोन आते थे और हमारे वालिद हम में से किसी न किसी को मोहल्लेदारों का नाम बताकर उसके घर की तरफ दौड़ा देते थे। हम उनके दरवाजे की कुंडी बजाकर ऊंची आवाज़ में नारा लगाते थे, चाचा जी आपका टेलीफोन आया है। और अंदर मौजूद लोग फ़ोन आया के नारे लगाते हुए नंगे पांव दौड़ पड़ते थे। उस फ़ोन और उस हुक्के ने महल्ले में एक नई क्लास को जन्म दे दिया था। लोग फ़ोन करने और हुक्का पीने के लिए हमारी दुकान पर आते थे और घंटों बैठे रहते थे। ये हमारे वालिद को अपने दुखड़े भी सुनाते थे। ये चाय भी वहीं से पीते थे और हमारे वालिद के साथ खाना भी खाते थे। ये उधार भी ले जाते थे और हमारे वालिद को किसी न किसी काम में भी इस्तेमाल कर जाते थे। हम उन लोगों को अपने घर का गहरा दोस्त समझते थे। ये हमारे चाचा जी बन चुके थे। हम उनका बेहद एहतराम भी करते थे। मेरे बचपन की बात है, एक बार मेरे वालिद का गला ख़राब हो गया। गले के अंदर इन्फेक्शन हो गया। तंबाकू बल्कि हर किस्म का धुआं उस इन्फेक्शन के लिए इंतहाई नुकसानदेह था। डॉक्टरों ने वालिद की तमाम तंबाकू नोशी बंद करवा दी। मैं आपको यहाँ तंबाकू नोशी के बारे में एक दिलचस्प हकीकत भी बताता चलूँ। दुनिया में तंबाकू नोशी के चंद गैर मतबूआ रवायात हैं। सिगरेट नोश दुनिया के किसी भी कोने में किसी भी शख्स से किसी भी वक्त सिगरेट मांग सकते हैं और दूसरा सिगरेट नोश इनकार नहीं करता।
یہ تمباکو نوشی کے دوران عموماً گپے بھی مارتے ہیں۔ میرے والد چین سموکر تھے۔ یہ 2012 میں میرے ساتھ ایک بار پیرس گئے تھے۔ جہاز میں تمباکو نوشی کی اجازت نہیں تھی، چنانچہ ابا جی نے 6 گھنٹے کی فلائٹ بڑی مشکل سے گزاری۔ ہم یوں ہی ایئرپورٹ پر اترے۔ ابا جی امیگریشن کی سارے قطاریں، کاؤنٹرز روند کر باہر نکل گئے۔ راستے میں انہیں جو بھی روکتا تھا یہ انگلی سے سگریٹ کا نشان بناتے تھے اور گورا راستے سے ہٹ جاتا تھا۔ میں امیگریشن کے مسئلے حل کروا کے باہر نکلا تو میں نے دیکھا میرے والد ایک گورے کے ساتھ کھڑے ہو کر سگریٹ پی رہے تھے اور اس کے ساتھ گپ بھی لگا رہے تھے۔ میں اس عجیب و غریب تبادلہ خیال پر حیران رہ گیا۔ گورے کا تعلق آسٹریلیا سے تھا۔ وہ انجینئر تھا اور شارٹ کورس کے لیے پیرس آیا تھا۔ وہ انگریزی بول رہا تھا، جبکہ ابا جان ان پڑھ تھے اور پنجابی کے علاوہ کوئی زبان نہیں جانتے تھے۔ میں ان کے قریب پہنچا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ آسٹریلین انجینئر ابا جی کو انگریزی میں بتا رہا تھا۔ فلائٹ بہت لمبی تھی۔ میں نے 10 گھنٹے سے سگریٹ نہیں پیا۔ یہ سفر میرے لیے بہت مشکل تھا اور ابا جی اسے پنجابی میں بتا رہے تھے۔ میں نے آخری سگریٹ دبئی میں پیا تھا۔ 6 گھنٹے سے سگریٹ کے بغیر ہوں اور یہ سفر میرے لیے بھی بہت مشکل تھا۔ دونوں سگریٹ پھونک رہے تھے، 2 مختلف زبانوں میں گفتگو کر رہے تھے اور کہے لگا رہے تھے۔ مجھے اس وقت معلوم ہوا سگریٹ نوش زبان سے بھی بالا تر ہوتے ہیں۔ یہ مختلف زبانوں، علاقوں اور تہذیبوں سے تعلق رکھنے کے باوجود ایک دوسرے کا مسئلہ سمجھ جاتے ہیں۔ یہ سگریٹ کی ویلیو سے بھی واقف ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر نے میرے والد کے حقے پر پابندی لگائی تو یہ خبر میرے والد کے لیے سورہ اسرافیل کی طرح ثابت ہوئی۔ یہ پریشان ہو گئے، لیکن ڈاکٹر کا فیصلہ عدالتی فیصلہ تھا۔ میرے والد ڈسپلن کے بھی بے انتہا سخت تھے۔ یہ جب بھی کوئی چیز ٹھان لیتے تھے تو یہ پھر اس سے پیچھے نہیں ہٹتے تھے۔ میرے والد نے حقے پر پابندی لگا دی۔ ہم لوگوں نے حقہ اٹھایا اور گودام میں رکھ دیا۔ یوں دکان کی بڑی اٹریکشن ختم ہو گئی۔ حسن اتفاق سے انہی دنوں ایکسچینج کی اپ گریڈیشن بھی شروع ہو گئی اور ہمارا فون بھی عارضی طور پر کٹ گیا۔ یوں دکان کی دوسری اٹریکشن بھی ختم ہو گئی۔ ان اٹریکشنز کے خاتمے کے ساتھ ہی دکان کی رش میں کمی آ گئی۔ لوگ دکان کے قریب پہنچ کر منہ نیچے کر لیتے تھے اور تیز تیز قدموں سے آگے نکل جاتے تھے۔ وہ لوگ جو روز صبح سویرے ہماری دکان پر آ کر بیٹھ جاتے تھے اور ان کی شام بھی اسی دکان پر ہوتی تھی، وہ بھی اچانک غائب ہو گئے۔ ہم جن کے والد کو انتہائی قریبی دوست سمجھتے تھے، جو لوگ ہمارے چاچا جی ہوتے تھے، جو گلی میں داخل ہو کر اونچی آواز میں چودھری صاحب کا نعرہ لگاتے تھے اور جو گھنٹوں ہمارے والد کی تعریفیں کیا کرتے تھے، وہ سب غائب ہو گئے۔ ہم ان کی شکلیں تک بھول گئے۔ میرے والد سارا دن دکان پر اکیلے بیٹھے رہتے تھے۔ گاہک آتے تھے، منشی اور دکان کے کارندے گاہکوں کو ڈیل کرتے تھے، لیکن وہ لوگ بھی میرے والد کے قریب نہیں جاتے تھے۔ وہ دور سے انہیں سلام کرتے تھے، رسید بنواتے تھے اور رخصت ہو جاتے تھے۔ میں اس وقت پرائمری اسکول میں پڑھتا تھا۔ میرے کچے ذہن میں یہ صورتحال ہضم کرنا بہت مشکل تھا۔ میں ایک دن والد کے پاس بیٹھا اور میں نے ان سے پوچھا، ابا جی آپ کے سارے دوست کہاں چلے گئے ہیں؟ میرے والد نے غور سے میری طرف دیکھا۔ میری آنکھوں میں اس وقت آنسو تھے۔ میرے والد نے رومال سے میری آنکھیں صاف کیں، سر پر ہاتھ پھیرا اور بڑے پیار سے کہا، بیٹا یہ لوگ میرے دوست نہیں تھے، یہ حقے اور ٹیلی فون کے دوست تھے۔ حقہ بند ہو گیا، ٹیلی فون کٹ گیا، یہ لوگ بھی کٹ گئے، یہ بھی بند ہو گئے۔ جس دن ٹیلی فون اور حقہ واپس آ جائے گا، یہ لوگ بھی اس دن واپس آ جائیں گے۔ میرے کچے ذہن نے یہ فلسفہ سمجھنے سے انکار کر دیا۔ میرے والد نے میرے چہرے کی گو منگو پڑھ لی۔ وہ بولے، بیٹا یاد رکھو، اللہ تعالیٰ جب آپ کو کوئی نعمت دیتا ہے تو یہ نعمت اپنے ساتھ نئے دوست لے کر آتی ہے، لیکن ہم نعمت کے ان دوستوں کو اپنا دوست سمجھ بیٹھتے ہیں۔ یہ ہماری بے وقوفی ہوتی ہے۔ یہ نعمت جس دن چلی جاتی ہے، یہ دوست بھی اسی دن رخصت ہو جاتے ہیں۔ میرے والد نے اس کے بعد شاندار نصیحت کی۔ انہوں نے فرمایا، بیٹا آپ کا اصل کمال یہ ہوگا، آپ نعمتوں کے دوستوں کو نعمتوں کا دوست رہنے دو، آپ ان کو کبھی اپنے دل کے قریب نہیں آنے دو، آپ ان کو کبھی اپنا دوست نہ بننے دو، تم زندگی میں کبھی مایوس نہیں ہوگے۔
میرے والد نے فرمایا، بیٹا آپ کار کے دوستوں کو کار کا دوست سمجھو، کاروبار کے دوستوں کو کاروبار کا دوست سمجھو، اور اپنے عہدے کے دوستوں کو عہدے کا دوست سمجھو۔ ان لوگوں کو کبھی اپنے دل تک نہ پہنچنے دو، تمہارا دل کبھی زخمی نہیں ہوگا، تم کبھی خون کے آنسو نہیں رو گے۔ شکریہ دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔